ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وبك نستعين. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه كما تحب وترضى بأن تصلي عليه صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا حبيب الله. حاضرین کرام، آج کی بہت مبارک رات ہے. یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے زندگی میں ایک بار پھر ہم کو یہ رات عطا فرمائی. آئندہ سال کس کو رہنا ہے، کس کو نہیں رہنا، کون زندہ رہے گا، کون مرے گا، اس کا فیصلہ آج کی رات میں ہوتا ہے. اسی لیے یہاں پر ہم سب جمع ہوئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور جو اپنی کمیاں ہیں، جو ہماری کوتاہی ہے، جو ہمارے گناہ ہیں، ان پہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کریں. یہاں آنے کا مقصد ہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہر چیز کی آگاہی دی، ہر چیز کی آگاہی دی. جب آپ حدیث شریف پڑھ کے دیکھیں گے اور حدیث کی کتابیں پڑھ کے دیکھیں گے تو ایسا لگے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آج کے حالات کو دیکھ کے آج بول رہے ہیں. آپ کو یہ لگے گا نہیں کہ 1450 سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے حالات کے بارے میں بتایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سب کچھ روشن تھا. قیامت تک کے حالات وہ دیکھ رہے تھے. حدیث کی کتابوں میں آپ پڑھیں گے کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے وقت سے تقریر کرنی شروع کری، عصر کا وقت کر دیا اور سارے حالات بتا ڈالے، قیامت تک کے سارے حالات بتا دیے. پھر عصر کے بعد تقریر کرنی شروع فرمائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ بتا دیا، ان کو سب روشن تھا. اس میں ایسا نہیں ہے کہ کسی عالم کا اختلاف ہو، ایسا نہیں. ہر عالم یہ چیز مانتا ہے. حدیثیں کھول کے دیکھ لو، پڑھ لو. تو ہمارے لیے، سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت پر عمل کریں،
ایک مختصر سا واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف رکھتے تھے اور غزوہ بدر ہو چکا تھا، جو بدر کی لڑائی تھی رمضان میں ہوئی تھی، جب مدینہ حضور ہجرت کر کے آئے تھے تو دوسرے سال میں ایک لڑائی ہوئی تھی جس کو کہا جاتا ہے بدر کی لڑائی، غزوہ، غزوہ کہتے ہیں وہ لڑائی جس میں حضور شریک ہوئے تھے۔ تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں پر تشریف لے گئے اس لڑائی کی جگہ پر، تو رات بھر عبادت کرتے رہے، رات بھر عبادت کرتے، اللہ سے رو رو کے مانگتے رہے، اور پھر صحابہ کرام کو لے کے اس میدان میں گئے جہاں پر لڑائی ہونی تھی۔ کل پہلے زمانے میں تو آمنے سامنے کی لڑائی ہوتی تھی نا، پہلے ایسے تو تھا نہیں، بم مار دیا، کچھ مار دیا، جہاز آ گیا، پہلے تو آمنے سامنے کی لڑائی تھی۔ تو وہ جو میدان تھا جس میدان میں لڑائی ہونی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو جگہ بتائی کہ کل جب لڑائی ہوگی تو فلاں آدمی یہاں مارا جائے گا، اس کی لاش یہاں پڑی ہوگی، فلاں آدمی یہاں مارا جائے گا، اس کی لاش یہاں پڑی ہوگی، اس طرح 70 آدمیوں کی جگہ بتائی ایک دن پہلے۔ اور دوسرے دن جب لڑائی ہوئی تو دیکھا یہ دیکھنے والوں نے کہ جس کا نام لے کے حضور نے فرمایا تھا اور جس جگہ بتایا تھا کہ اس کی لاش وہاں پڑی ہوگی، وہیں پر پڑی ہوئی تھی۔ اس طرح کے بہت سارے واقعات کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کی آگاہی دے دی تھی، ہر چیز روشن تھی ان کے سامنے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ بھی اللہ کے رسول نے بتائی، آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ بھی بتائی۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ شریف کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، کعبۃ اللہ شریف کا دیدار کر رہے تھے۔ یہ ابن ماجہ ایک حدیث کی کتاب ہے، ابن ماجہ شریف، اس کے اندر یہ روایت کہ کعبۃ اللہ شریف کا دیدار کر رہے تھے اور فرما رہے تھے سبحان اللہ، کعبہ، اے کعبہ تو کتنا عظیم الشان ہے، اللہ نے کتنا بڑا تیرا درجہ بنایا ہے۔ پھر فرمانے لگے قسم ہے پروردگار کی، ایک مومن کی عزت اور آبرو تجھ سے زیادہ عظمت والی ہے۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ کعبہ تیرے، واقعی تیرا بڑا عزت ہے، عظمت ہے، لیکن قسم ہے پروردگار کی ایک مومن کی عزت اور عظمت کعبۃ اللہ شریف سے زیادہ ہے۔ جب حضور نے آخری حج فرمایا، آخری حج کہا جاتا ہے، آخری حج حضور نے فرمایا تھا صرف ایک ہی حج، لیکن آخری حج اس لیے کہا جاتا ہے کہ پھر اس کے چند مہینے کے بعد حضور کا وصال ہو گیا۔ تو اس میں آج کل بھی آپ دیکھتے ہیں جو حاجی حج کرنے جاتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ عرفات کے میدان میں امام صاحب آتے ہیں اور تقریر کرتے ہیں، ٹی وی پہ بھی آتی ہے، حج میں عرفات کے میدان میں 9 تاریخ کو تقریر ہوتی ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تقریر فرمائی تھی عرفات کے میدان میں۔ تو عرفات کے میدان میں جب حاجی جاتے ہیں تو 9 تاریخ کو جاتے ہیں، وہی حج ہوتا ہے، تو اس میں احرام بندھا ہوتا ہے، اور احرام باندھنے میں آپ کو پتا ہے کہ حاجی ایک بال بھی نہیں توڑ سکتا،
रगड़ के नहा भी नहीं सकता, कंघा भी नहीं कर सकता। जिस्म पर अगर कहीं जू है, कोई खटमल है, कुछ है, उसको भी नहीं मार सकते। उस एरिया के अंदर कोई पेड़ भी नहीं काट सकते, किसी शिकार की तरफ इशारे भी नहीं कर सकते। मारना तो दरकिनार है, किसी को बता भी नहीं सकते कि वो शिकार वहां बैठा है, क्योंकि आप एहराम में हैं, आपके ऊपर हर चीज हराम है। तो अरफात के मैदान में जब एहराम की हालत में सब सहाबा थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बताओ आज क्या दिन है, आज क्या दिन है? तो लोगों ने कहा कि अरफात के मैदान में हम हैं और आज 9 तारीख का दिन है। फरमाया कि जैसा कि तुम्हारे ऊपर आज एहराम की हालत में हर चीज हराम है, इसी तरह तुम्हारे ऊपर तमाम जिंदगी मोमिन की इज्जत और आबरू, जान और माल हराम। देखिए कितनी बड़ी बात है। हम और आप मोमिन है ना, एक मोमिन की जान माल, देखिए जान अलग है, माल अलग है, इज्जत आबरू अलग है, तीन चीजें अलग अलग है, दमुहु मालुहु व इर्ज़ुहु, तीन चीजें हैं। जान भी हराम है, माल भी हराम है, और इज्जत और आबरू भी हराम है। क्या मतलब? एक मोमिन की जान भी ना लो, एक मोमिन का नाहक माल भी ना लो, एक मोमिन की बेइज्जती भी ना करो। ये हुजूर ने आखिरी खुतबे में फरमाया कि जैसे कि आज के दिन तुम्हारे ऊपर हर चीज हराम है, इसी तरह पर हर मोमिन के ऊपर दूसरे मोमिन की जान और माल और इज्जत और आबरू हराम है। फिर हुजूर ने फरमाया कि सब इंसान बराबर है, चाहे अरब का रहने वाला हो, चाहे अजम का रहने वाला हो, चाहे काला हो, चाहे गोरा हो, सब इंसान बराबर है। जो ज्यादा नेक है, नेक अमल वाला है, तकवा वाला है, वो अल्लाह के यहाँ अफजल है। काले गोरे का, जबान का कोई फर्क नहीं। फिर आपने फरमाया कि अल्लाह से डरो औरतों के बारे में, अल्लाह से डरो औरतों के बारे में, इत्तकुल्लाह फिन्निसा, औरतों के बारे में अल्लाह से डरो। आप देख रहे हैं ना, ट्रिपल तलाक का मसला चल रहा है ना आजकल, और मुसलमानों पे इल्ज़ाम आता है ना, ये 4 बीवी करते हैं, 2 बीवी करते हैं, औरतों की बेइज्जती कर रहे हैं। हालांकि मुसलमान करते नहीं हैं, करते दूसरे ही लोग हैं, अपनी बीवी को छोड़े बैठे हैं, करते दूसरे ही लोग हैं, लेकिन इल्ज़ाम मुसलमानों को देते हैं। हुजूर ने जब ही देख लिया कि 1450 साल बाद ये मसला उठेगा, इसीलिए हुजूर ने फरमाया था बहन बेटी का हिस्सा दे दो, बहनों से मोहब्बत करो, माँ से मोहब्बत करो, बीवी से मोहब्बत करो, लड़कियों से मोहब्बत करो, और औरतों के बारे में अल्लाह से डरो। देखिए, हम और आप तो नमाज को बड़ा समझते हैं ना, कोई है उम्रा करने चले जाएगा, उम्रे ही करता रहेगा वो, एक उम्रा, 2 उम्रे, 4 उम्रे, 15 उम्रे, यही करे जाएंगे। कोई हज करे जाएंगे, कोई सदका खैरात करे जाएंगे, इफ्तारियां कराएंगे, कोई शरबत बांटेंगे। असल चीज जो है, हुजूर ने ये सब नहीं कहा, हुजूर ने फरमाया औरतों के बारे में अल्लाह से डरो। चाहे आपकी बीवी हो, चाहे आपकी बहन हो, चाहे आपकी माँ हो, चाहे आपकी बेटी हो, चाहे आपकी पड़ोसन हो, कोई भी हो, औरतों के बारे में अल्लाह से डरो। और उनसे अच्छा बर्ताव करो,
پھر فرمایا کہ غلاموں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، جیسا ان کو کھلاؤ ویسا خود کھاؤ، جیسا ان کو پہناؤ ویسا خود پہناؤ۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں آگاہی دی، تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیے، ہم لوگ دوسروں کے تو پیر بھی پکڑ لیں گے، ہاتھ بھی جوڑ لیں گے، لیکن اپنے مسلمان بھائی کے سامنے کھڑے ہوں گے، اس کو گالی بھی دیں گے، بے عزتی بھی کریں گے، مسلمان بھائی کا مال بھی کھا لیں گے، اور دوسرے سے ڈرتے ہیں، دوسرے کے پیر پکڑتے ہیں، ہاتھ جوڑتے ہیں، خوش آمد کرتے ہیں، اپنے بھائی پر شیر ہے۔ حضور نے کیا فرمایا آپ غور کیجئے کہ ایک مومن کی عزت، جان اور مال تمہارے اوپر ایسا ہی حرام ہے جیسے حج کے دن تمہارے اوپر احرام کی حالت میں ہر چیز حرام، ہم نے اس کے خلاف کر دیا۔ اب آپ چاہے سارے عمر آپ عبادت کرتے رہیے، اگر مومن کا احترام آپ نہیں کر رہے، کسی مومن کی عزت آبرو کی حفاظت نہیں کر رہے، اس کے مال کی حفاظت نہیں کر رہے، گالی گلوچ کر رہے ہیں، مار پیٹ کر رہے ہیں، حق دبا رہے ہیں، مال چھین رہے ہیں، دھوکہ دے رہے ہیں، کسی کا قرض دبا لیا، کسی کا مال دبا لیا، کسی کا پیمنٹ دبا، کسی کا کچھ دبا لیا، کسی کو دھوکہ دے دیا، آپ کچھ بھی کرتے رہیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے آخری حج میں فرما دیا کہ تم ذرا دھیان رکھنا۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آئے اور آ کر کہنے لگے، یا رسول اللہ، میرے دو غلام ہیں، میرے کبھی وہ مجھے پریشان کرتے ہیں، میں ان کی پٹائی کرتا ہوں، تو یا رسول اللہ، اللہ کیا پکڑ تو نہیں ہوگی؟ تو حضور نے فرمایا، کیوں، قرآن نہیں پڑھا؟ تم نے قرآن نہیں پڑھا کیا؟ معلوم یہ ہوا کہ ہم سب قرآن پڑھ کے سمجھیں گے تو ہم خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے، تم نے قرآن نہیں پڑھا۔ وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، قرآن کی آیت نہیں پڑھی؟ کہ ہاں یا رسول اللہ پڑھی تھی۔ فرمایا، اگر وہ تم کو زیادہ ستائیں گے تو اللہ کے ہاں ان کو سزا ملے گی، اور اگر تم نے ان کو زیادہ پٹائی کر دی تو تمہیں سزا ملے گی۔ کتنا نازک معاملہ ہے، یہ حقوق العباد ہیں، بندے کا حق، اللہ تعالیٰ اپنا حق تو شاید معاف کر دے، کبھی آپ سے نماز پڑھتے میں کوئی کمی رہ گئی اللہ معاف کر سکتا ہے، لیکن اگر کسی انسان کا، مومن کا، کسی انسان کا آپ نے کوئی حق دبا لیا، کوئی مال دبا لیا، کسی کو گالی دے دی، کسی کی بے عزتی کر دی، کسی کی غیبت کر دی، کسی کو کوئی نقصان پہنچا دیا، یہ چیز معاف نہیں ہونے کی؟ فرمایا کہ اگر غلام تم کو زیادہ ستائے گا تو ان کو اللہ تعالیٰ گناہ وہ دے گا، عذاب دے گا، اور اگر تم نے زیادہ پٹائی کر دی تو تمہیں اللہ تعالیٰ عذاب دے گا، پکڑو گے۔ تو وہ صحابی اتنا ڈر گئے کہ انہوں نے کہا، یا رسول اللہ، میں تو غلاموں کو آزاد ہی کر دیتا ہوں۔ انہوں نے غلاموں کو آزاد ہی کر دیا کہ کہیں ان کی وجہ سے میری آخرت میں پکڑ نہ ہو جائے۔ تو یہ اصل میں ہمارے یہ آنے کا مقصد ہی ہے، شب برات میں آنے کا مقصد ہی ہے کہ جو ہماری کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، ہم ان کو تلاش کریں، ان کو دیکھیں۔ دیکھیے، آپ کے پاس کچھ کروڑوں روپے کی کوئی کوٹھی ہو، لیکن اس میں زمین میں کہیں پانی مر رہا ہو، یا چھت پہ سے کوئی پانی کا ٹپکا لگتا ہو، آپ کو کتنی پریشانی ہوگی؟ آپ یہ نہیں سوچیں کہ میاں چھوڑو، ذرا سا تو پانی ہے، جڑ میں گھس رہا ہے تو کیا ہے، گھسنے دو۔ نہیں، اگر ٹپکا لگتا ہے تو لگنے دو، بارش تو کبھی کبھی ہوتی ہے، کوئی بات نہیں، آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تھوڑے سے پانی گھسنے سے، سیل آنے سے، تھوڑے سے
ٹپکا لگنے سے آپ پریشان ہو جاتے ہیں، آپ کی کروڑوں روپے کی کوٹھی آپ کے لیے پریشانی بن جاتی ہے. کروڑوں روپے کی کوئی مشین ہو جیسے پرنٹنگ پریس ہوتا ہے، اگر ایک پیج بھی ڈھیلا ہو جائے تو وہ مشین کام نہیں کر سکتی. حالانکہ ایک پیج کی ویلیو کتنی ہے، پھر 10 روپے کا آ جائے، 20 روپے کا آ جائے، لیکن وہ پوری خراب ہو جائے. تو بلا تشبیہ و تمثیل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں بتایا ہے اس کی طرف دیکھنا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں بہنوں کا، بھائیوں کا، رشتہ داریوں کا تعلق دیکھنا ہے کہ جس کا حق ہم دیتے ہیں، خاص طور سے عورتوں کا حق، خاص طور سے نوکر چاکر ملازم غلام، نوکر ہمارے یہاں تو غلام ہوتے نہیں، خادم ملازم نوکر چاکر، اگر ہم نے ان سے بدسلوکی کر لی تو حضور نے فرمایا اگر تم نے زیادہ ستایا تو اللہ کے یہاں تمہاری پکڑ ہوگی، اور اس نے زیادہ ستایا تو اس کی پکڑ ہوگی. اور یہ تمام چیزیں ہماری عبادتوں کو گھن کی طرح پہ کھا جاتی ہیں. اسی لیے آپ کو یاد ہوگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے بارگاہ میں ایک شخص آئے گا، اس کے پاس بہت سارے نمازوں کا ثواب ہوگا، طرح طرح کے ثواب ہوں گے، ڈھیر لگا ہوگا ثواب کا، وہ اللہ کے سامنے آئے گا لیکن پیچھے بہت ساری پبلک کھڑی ہوگی، اور وہ پبلک کہہ رہی ہوگی پروردگار ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ہاں انصاف ملے گا، ہمارے یہاں کسی پہ ناانصافی نہیں ہے، کہ پروردگار یہ جو انسان ہے اس نے فلاں وقت پہ میرے تھپڑ مارا تھا، فلاں وقت پہ مجھے گالی دی تھی، فلاں وقت پہ مجھے کچھ برا بھلا کہا تھا. ایک ایک آدمی آئے گا کہ اس نے مجھے یہ کیا، اس نے مجھے یہ کیا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ ٹھیک ہے اس کی نیکیاں لے جاؤ تھوڑی سی، بس جتنا اس نے تمہیں ستایا ہے، ہمارے یہاں تو نیکیوں کا لین دین ہے، وہاں روپیہ پیسہ ڈالر کچھ تو ہے نہیں، وہاں پر نیکیوں کا لین دین ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا لے جاؤ اس کی نیکیاں لے جاؤ. اگر کسی کے 2 تھپڑ مارے تھے تو لو تھوڑے سا تم لے جاؤ، کسی کو 4 گالیاں دی تھی لو تم لے جاؤ، کسی کا مال دبا لیا تھا لو تم بھی لے جاؤ، کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی کر دی لو تم بھی لے جاؤ. اب جو انسان نماز کا، روزے کا، قرآن کا، ہر چیز کا ثواب لے کے گیا تھا وہ تو بٹ گیا، اور بھیڑ ابھی باقی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے وہ انصاف کے لیے کہیں گے کہ پروردگار ہمیں انصاف دلایا جائے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا نیکیاں تو اس کے ختم ہو گئی، اب یہ ہے کہ تم اپنے گناہ اس کے اوپر لاد دو، جتنا اس نے قصور کیا ہے اتنے گناہ اس کے اوپر لاد دو. اب ان کے اوپر گناہ لدنے شروع ہو گئے، جب پبلک کا سارا حساب ہو گیا تو ان کے اوپر اتنے سارے گناہ لد گئے اور نیکی ایک بھی نہیں رہی. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جاؤ جہنم میں جاؤ. تو یہ ہے نقصان. آپ نماز بھی پڑھ لیجئے، روزہ بھی رکھ لیجئے، حج بھی کر لیجئے، عمرہ بھی کر لیجئے، آپ 10 نیکیاں کما لیجئے، لیکن اگر آپ کا معاملہ اچھا نہیں ہے، اگر آپ چاہے جس کو گالی دے دی، چاہے جس کے تھپڑ مار دیا، چاہے جس کو ابے تبے کہہ دیا، چاہے جس کو برا بھلا کہہ دیا، کسی کے بے عزتی کر دی، کسی کا حق دبا لیا، تو یہ سارے کے سارے اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، کیونکہ حضور نے 1450 برس پہلے آپ کو سب کچھ بتا دیا. اب آپ سن نہیں رہے تو آپ کی غلطی ہے، تو حضور نے بتا دیا تھا. تو اسی وجہ سے ہمیں اور آپ کو ضروری ہے کہ ہم اپنا معاملہ درست کریں، یہ ضروری ہے. چاہے آپ کے بہن بھائی ہوں، چاہے رشتہ دار ہوں، چاہے چچا تایا ہوں، چاہے ماموں ہوں، چاہے خالو ہو، چاہے نانا ہو، چاہے دادا ہو، چاہے ددیالی ہو، چاہے ننیالی ہو، چاہے سسرالی ہو، رشتہ تو رشتہ ہی ہے بھائی. کسی کا ننیالی رشتہ ہے، کسی کا ددیالی رشتہ ہے، کسی کا سسرالی رشتہ ہے، رشتہ تو رشتہ ہی ہے.
تو اگر آپ نے اس رشتے کا دھیان نہیں رکھا اور حق تلفی کی ہے کسی کی بھی یا بول چال بند کر دی, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شب برات والے دن اس کی معافی نہیں ہے جو آپس کے رشتے توڑے یا بات چیت بند کر دے, بول چال بند کر دے. تو اسی طرح لمبی بات ہے, میں زیادہ لمبی بات تو نہیں کروں گا, بہت لمبی بات ہے. تو آج ہمیں اور آپ کو یہی دیکھنا ہے اور اپنے معاملات کو درست کرنا ہے. ایک اور چیز حضور نے فرمائی کہ کسی باپ کا بیٹے پر سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کو تعلیم اور تربیت اچھی کر دے. باپ کے لیے اولاد پر یہ بڑا احسان ہے. حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ 1 کروڑ روپیہ جمع کر دو, 1 لاکھ روپیہ جمع کر دو, بینک بیلنس بنا دو, کوٹھی خریدو, فلیٹ خرید کے دے دو, یہ نہیں فرمایا حضور. حضور نے فرمایا, آپ ذرا غور کیجئے گا, آج کے دور کے لحاظ سے آپ حضور کے فرمان پہ غور کیجئے گا کہ آپ پبلک اسکولوں میں پڑھا لیجئے, انگریزی بلوا لیجئے, کالجوں پڑھا لیجئے, اب آپ کتنے ہی کچھ کر لیجئے, اللہ کے ہاں یہی پکڑ ہے. آپ نے دیکھا یہاں مسجد میں بچے دوڑ رہے تھے عشاء کا, کبھی ہمارے بچپن میں نہیں دوڑتے تھے. ہمارے بچپن میں بچے اگر مسجد میں آتے تھے دوڑتے نہیں نظر آتے تھے جیسے آج دوڑ رہے. جب آپ کہیں ولیمے کی شادی کی تقریب میں جاتے ہیں, برات کی, دوڑتے ہیں نا بچے, وہاں آپ کے سروں پہ کودتے ہیں نا. یہی تو تربیت ہے, انہیں پتہ ہی نہیں بڑا کون ہے چھوٹا کون ہے, مسجد کیا ہے, اللہ کا گھر کیا ہے, انہیں پتہ ہی نہیں. وہ تو سمجھتے ہیں اتنا بڑا کرکٹ کا میدان ملا ہوا ہے, دوڑے جاؤ. اور باپ بھی دیکھ کے بڑے خوش ہوتے ہیں, میرے بیٹے کھیل لیں دوڑ لیں, اتوار کے دن آ جائیں گے ہاؤس پہ بیٹھ جائیں گے, جاؤ بیٹا دوڑو, جاؤ بیٹا کھیلو. اب وہ کھیل رہے, کوئی بال لے کے کھیل رہا ہے, کوئی کچھ لے کے, اب باپ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں بڑے مزے سے کہ میرا بیٹا کھیل رہا ہے. حضور نے جب ہی فرما دیا کہ باپ کا ایک بڑا احسان یہ ہے اولاد پہ کہ نیک تعلیم اور تربیت. ہم اتنا بھی نہیں کر سکتے کہ اپنے بچوں کو یہ بتا دیں کہ جی بیٹا یہ مسجد ہے, ہم یہ بھی نہیں کر سکتے. کیا کریں گے ہم, نماز تو بعد میں پڑھوائیں گے, ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے. کبھی مندر میں گردوارے میں جا کے دیکھیے دوڑ رہے ہیں وہ بچے, کبھی دیکھیے جا کے چرچ میں جا کے دیکھیے. حضور نے فرما دیا پہلے ہی کہ بہترین تمہارا جو احسان ہے اولاد پر یہ ہے کہ نیک تعلیم اور اچھی تربیت. تربیت کا مطلب بڑے چھوٹے کا ادب, قرآن کا ادب, مسجد کا ادب, نماز کا ادب, ہر ایک کا ادب. پہلے زمانے میں کیا تھا کہ گلی میں اگر کوئی پڑوسی بھی گزر جاتا تھا نا تو بچے سلام کرتے تھے, ادب سے رہتے تھے. آج باپ اور چچا بھی گزر جائے گا نا, کچھ فرق نہیں پڑتا. تو نتیجہ یہ ہے کہ آج ان کوتاہیوں کی وجہ سے ہمارے جو عمل ہیں نا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہو رہے, کیونکہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں ہم نے ان کی طرف دھیان ہی نہیں کرا. آج آپ کتنے ہی پڑھا لیجئے بچوں کو لیکن انہیں مسجد کا ادب ہی نہیں ہے, تمیز ہی نہیں, مسجد پڑھنے ہی نہیں آ رہے. صبح 6 بجے 5 بجے اٹھ کے بچے اسکول تو چلے جائیں گے لیکن نماز میں نہیں آ سکتے. اور یہی ہماری کمی ہے. اس میں میں بھی شریک ہو سکتا ہوں, آپ بھی ہو سکتے, یہ نہیں ہے کہ میں کسی کو برا کہہ رہا ہوں. میں تو اپنی کمیاں, جو ہماری کمیاں ہیں نا, اس کو ہم سوچ رہے ہیں. ہم یہ تو سوچ لیتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہو رہی, ہم نے تو آیت الکرسی بھی پڑھ لی, ہم نے تو آیت کریمہ بھی پڑھ لی, ہم نے تو سورہ مزمل شریف بھی پڑھ لی, ہم نے تو یہ بھی کر لیا وہ بھی کر لیا, ہماری دعا قبول ہی نہیں ہو رہی. قبول ہوگی کیسے جب ہمارے اندر وہ چیز ہی نہیں ہے. تو ایک مومن کا احترام جو ہونا چاہیے کہ بھائی یہ کلمہ شریک ہے, بس یہ کلمہ شریک ہے, کلمے کا رشتہ سب سے بڑا رشتہ. اور کسی کو دھوکا نہ ہو, کسی کے ساتھ دھوکے کا معاملہ نہ ہو, صاف ہو.
حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کپڑے کا کاروبار کرتے تھے اور جس کپڑے میں تھان میں سانٹ ہوتی تھی کپڑا خراب ہوتا تھا وہ الگ رکھتے تھے, جو اچھی کوالٹی کا کپڑا تھا وہ الگ رکھتے تھے اور گاہک کو بتا کے بیچتے تھے کہ دیکھو یہ کپڑا خراب ہے, اس میں یہ سانٹ ہے, اس میں یہ خرابی ہے, لینا ہے تو لے لو, نہیں لینا تو نہیں لو. ایک دفعہ انہوں نے مال بیچنے بھیج دیا بازار میں اور جس کے ہاتھ بھیجا اس سے کہا دیکھو یہ تھان کے پیسے الگ رکھنا, گاہک کو بتا دینا یہ تھان خراب ہے اور اس کے کپڑے الگ, اس کے پیسے الگ رکھنا, ان کے پیسے الگ رکھنا. اب وہ بیچارہ کیا سمجھا, جا کے اس نے بیچ دیا. حضرت امام اعظم نے پوچھا کہ وہ جو تھان تھا جس کپڑا خراب تھا سانٹ والا, اس کے پیسے کیا کیے؟ کہ میں نے تو سارے ملا دیے, میں نے تو سارے ملا دیے. فرمایا تم نے تو ہمارا سارا کام ہی خراب کر دیا. اگر کسی نے 1000 روپے میں کپڑا بیچا تو وہ کہتے ہیں کہ ہر روپیہ, مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں یہ اس تھان کا تو نہیں ہے, میں جو 1 روپیہ کھا رہا ہوں یہ کہیں اس تھان کا تو نہیں ہے جس میں تم نے گاہک کو بغیر بتائے ہوئے بیچ دیا اور اس کے ساتھ دھوکہ ہو گیا, تو کہیں وہ میرے لیے جو مال حرام ہو گیا کہیں یہ وہ تو نہیں ہے جو میں کھا رہا ہوں. لہذا انہوں نے سارا لے کے اللہ واسطے خیرات کر کہ اب اس میں سے 1 روپیہ بھی نہیں کھا سکتا میں. تو یہ ہم نہیں کر سکتے, ہم تو یہ چاہتے ہیں گاہک آیا ہے الٹا سیدھا ہے, اس کو کہہ کے کسی طرح سے بھیڑ دو, ٹوٹا ہو پھٹا ہوا ہو ٹوٹا ہوا ہو کچھ بھی ہو بس لے کے چلا جائے تاکہ اس کو جو کچھ بھی ہو بھیج دو اس کو. یہ نہیں پتا کہ سارا پیسہ ہمارا حرام ہو گیا جس میں ناجائز پیسہ مل گیا, اور اسی سے آپ افطار کریں گے, اسی سے سحری کریں گے, اسی سے زکوٰۃ خیرات دیں گے. وہ زکوٰۃ خیرات تو حرام کے مال سے تو قبول ہوتی نہیں, اللہ تعالیٰ کے ہاں تو پاک مال چاہیے, حرام نہیں چاہیے. آپ کسی کی جیب کاٹ کے آئیے اور خوب خیرات کریے افطاریاں کرائیے, اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہے. حلال کم حلال اگر پیسہ ہے اس سے زکوٰۃ بھی قبول ہوگی, فطرہ بھی قبول ہوگا, اس سے افطاری بھی قبول ہوگی. اگر حرام پیسہ ہے تو نہ آپ کا قبول ہوگا نہ کسی اور کا قبول ہوگا, بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا جواب الٹا الگ دینا پڑے گا. تو یہ معاملات ہیں جو ہمارے حق العباد کے, بندوں کا حق آپس کا, کہ ہمیں یہ نہیں سمجھنا ہماری توجہ کیا ہے. آج کل مسلمانوں کی توجہ کیا ہے؟ بس نماز, نماز پڑھ لو, روزہ رکھ لو, عمرہ کر لو, حج کر لو, باقی آپ چاہے کتنے ہی گناہ کرتے رہو. حج کرنے جا رہے ہیں, عمرہ کرنے جا رہے ہیں, لیکن جن رشتہ داروں سے بول چال بند ہے ان سے ملنے نہیں جا رہے, ان سے معافی تلافی کرنے نہیں جا رہے. عمرہ بھی کرنے جا رہے ہیں, حج بھی کرنے جا رہے ہیں, لیکن جن سے بول چال بند ہے ان سے ملنے نہیں جا رہے. نہ جاتے میں مل رہا ہے نہ آتے میں مل رہا ہے. اب بتائیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہیں قبول ہوگا؟ اس نے کہہ دیا کہ کسی سے بھی اگر 3 دن سے زیادہ بول چال بند ہوئی تمہاری مغفرت بند. آپ کسی بھی کتاب میں پڑھ کے دیکھ لیجئے, کسی بھی حدیث میں پڑھ کے دیکھ لیجئے. لیکن آج کل تو یہ ہے نا کہ بس اپنی ناک اونچی رہے کسی طرح, ناک نیچی نہیں ہونی چاہیے چاہے کچھ بھی ہو جائے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, قرآن شریف کی ایک آیت ہے, بس میں اپنی بات ختم کروں گا, قرآن شریف کی ایک آیت ہے کہ اے ایمان والوں اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو گھر والوں کو دوزخ کی عذاب سے بچاؤ, اور دوسری آیت میں ہے کہ تم اپنی اپنی فکر کرو, کوئی ہدایت پائے یا نہ پائے تم اپنی فکر کرو. تو ایک صحابی نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کر دیا, یا رسول اللہ فلانی آیت میں تو یہ لکھا ہے, اس آیت میں یہ لکھا ہے کہ تم اپنی اپنی فکر کرو, اور اس آیت میں یہ لکھا ہے کہ اپنے بچوں کی, اپنی بیوی کی, اپنے ملنے والوں کی فکر کرو.
تو سرکار یہ بھی قرآن کی آیت ہے وہ بھی قرآن کی آیت ہے. حضور نے فرمایا ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ لوگ تکیے سے لگے بیٹھے ہوں گے اور ان کے سامنے کہا جائے گا یہ اللہ کا حکم ہے, یہ اللہ کے رسول کا حکم ہے, لیکن وہ اثر نہیں لیں گے, وہ نہیں مانیں گے, وہ اپنی ضد اور انا اور ایگو کے خاطر وہ اللہ رسول کے حکم کو نکار دیں گے اور وہ کہیں گے جو ہم کہیں گے وہ ہوگا. کہنے لگے جب ایسا وقت آ جائے تب اس وقت تم پھر کسی کی فکر نہ کرنا, اپنے ایمان کو بچا. بتائیے آج آ گیا نا وہ دن, آج وہ دن آ گیا. کیا آپ کتنے کہہ دیجیے اللہ نے یہ کہا رسول نے یہ کہا, لیکن وہ جو ناک ہے چاہے وہ ایک انچی کی ناک ہو لیکن رہے گی اوپر ہی, ناک نیچی نہیں ہونے. پھر کیا ہوگا کہ آپ کتنے ہی دعائیں کرے جائیے, کتنے ہی حج عمرہ, کتنے ہی نمازیں پڑھے جائیے, لیکن جب آپ نے ایک گناہ آپ کا ساری چیز کو خراب کر دے, ایسے سمجھیے آپ نے جیسے کہ ایک اتنی بڑی بالٹی دودھ ہو اور دو چار بوندے اس میں نیبو کی ڈال دیجیے, یہ دو چار اتنی بڑی بالٹی بھری ہوئی ڈرام بھرا ہوا دودھ کا ہو اور اس میں دو چار بوندے مٹی کے تیل کی ڈال دیجیے, سب ختم. وہ ساری بالٹی ڈرام بھرا ہوا دودھ کا سب ختم, وہ جو نیبو کی دو چار بوندے ہیں وہ سارے دودھ کو خراب کر دیں. تو کہیں نہ کہیں ہماری کمی ہے, ہم اللہ رسول کی بات کا انکار کر رہے ہیں, ضد ہٹ دھرمی, اس کی وجہ سے یہ ہے کہ ہماری عبادتیں قبول نہیں ہو رہی. اب آپ کتنے ہی کرے جائیے, پہلے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور اللہ کے نیک بندے ایسے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی سنتا تھا, لیکن آج نہیں سنتا. حضور نے فرمایا کہ رزق کی بے حرمتی نہ کرو, روزی کی بے حرمتی نہ کرو, روٹی کی بے حرمتی نہ کرو. کہیں ایک ٹکڑا پڑا تھا, حضور نے اٹھا کے اس کو دسترخوان پہ رکھ دیا, فرمایا کہ روزی کی بے حرمتی نہ کرو, یہ رزق ایسی چیز ہے کہ اگر یہ منہ موڑ کے چلا جائے تو دوبارہ آ نہیں سکتا. آج دیکھ لیجئے دعوتوں میں یہی تو ہو رہا ہے کہ چاہے روٹی ہو, چاہے لال روٹی ہو, چاہے پیلی روٹی ہو, چاہے سالن ہو, چاہے دال ہو, چاہے کچھ ہو, پلیٹوں میں بھرا اور ڈسٹ بن میں ڈالا. تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, یہ بہت چھوٹی چیزیں ہیں, بڑی نہیں ہیں, لیکن یہ چھوٹی چیزیں جو ہیں یہ گھن کی طرح پر ہماری عبادت اور ہمارے ایمان کو ختم کر دیتی. جیسے ایک لکڑی میں ذرا سا گھن لگ دیمک لگ جاتی ہے نا, بس ختم, سب ختم. تو آج کی رات اسی لیے ہے کہ ہم اپنے کوتاہیوں کو غور کریں. آپ اپنے جائزے لیجئے کہ میں کتنا شریعت پہ عمل کرتا ہوں, کتنا شریعت پہ عمل نہیں کرتا. آپ اپنے آپ بیٹھ کے جائزے لیجئے, مجھے میری زندگی کا پتہ ہے, آپ کو آپ کی زندگی کا پتہ ہے, جائزہ لیجئے. اگر کسی کا حق دبایا ہے پہلے سے پہلے دے دو, اگر کسی سے گالی دی ہے اس سے معافی مانگ لو, ہر ایک سے محبت سے ملنا, اچھے سے ملنا, اور ایمان والے کا عزت کرنا. آپ یہ نہ سمجھیے کہ جو ایمان والا نہیں ہے اس کی نہ کرو, نہیں ایسا نہیں ہے, ایمان والا ہے تو وہ ہے, لیکن جو ایمان والا نہیں ہے وہ بھی تو انسان ہے, وہ بھی تو انسان ہے. ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہر انسان کا خیال فرماتے تھے. آپ نے سن رکھا ہے نا کوڑا ڈالنے والی, حضور کے راستے میں کوڑا ڈالتی تھی, کہ وہ بیمار ہو گئی تو حضور نے پوچھا کیا بات ہے, دو چار دن سے وہ کوڑا نہیں ڈال رہی, کوئی عورت ہے یہاں پر کہ حضور وہ بیمار ہے؟ تو حضور نے فرمایا چلو مجھے گھر لے کے چلو, میں اس کی ذرا طبیعت پوچھ لوں, مزاج پرسی کروں. دیکھ رہے ہیں آپ جو مولانا تسلیم رضا بتا رہے تھے کہ ایک شخص جو ایمان والا نہیں تھا وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں, مدینہ شریف میں, مسجد نبوی شریف میں آیا اور اس کو بڑے زور کا پیشاب لگا اور اس نے وہیں پر پیشاب کرنا شروع کر دیا ایک طرف کونے میں, اور صحابہ کرام جو تھے مارنے دوڑے, اس کے دوڑنے لگے, حضور نے فرمایا نہیں اس کو تکلیف نہ دو. یہ قدرتی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے
اگر کسی کو پیشاب کی ضرورت ہے اس کو معلوم نہیں ہے اس کو پیشاب کر لینا جو پہلے, پھر آپ نے فرمایا پانی لاؤ اس کو دھو لو, اور پھر اس سے کہا بھائی یہ نماز پڑھنے کی جگہ ہے, یہ پیشاب کرنے کی جگہ نہیں. دیکھ رہے ہیں آپ, انسان کا احترام ہے, خالی مومن کا نہیں ہے, انسان کا بھی احترام ہے. کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی شخص آیا اور رات کو وہ ٹھہرا, لیکن اس کو بڑی زور سے صبح کو بڑی زور سے ٹوائلٹ کی ضرورت محسوس ہوئی, اور وہاں اس کو کہیں نظر نہیں آیا, بستر پہ ہی اس کی سارا اس کی جو تھا سب کچھ نکل گیا, حاجت پوری ہو گئی, اس کی بستر ہی گندا ہو گیا, اور وہ تو ڈر کے بھالا کہ یہ تو مجھے پکڑ لیں گے, مجھ سے تو بڑی غلطی ہو گئی, میں نے تو بجائے ٹوائلٹ میں جانے کے اپنی ضرورت پوری کرنے کے میں نے تو بستر بھی خراب کر دیا, بھاگ گیا وہ, لیکن اپنی تلوار چھوڑ گیا بھولے سے. جب تھوڑی دیر میں تلوار لے کے تلوار لینے آیا تو اس نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بستر کو دھو رہے ہیں, بستر کو دھو رہے ہیں. کہ جب اس نے کہا کہ مجھ سے غلطی ہوئی, فرمایا نہیں غلطی کی کوئی بات نہیں ہے, یہ تو ضرورت ہے, انسان کی ضرورت ہے بھائی, اس میں کیا بات ہے, کوئی بات نہیں. تو آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں جو مومن کا احترام کہہ رہا ہوں تو کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ بغیر مومن کا احترام نہیں ہے, اس کا تو ہے, لیکن اس کا ایک درجہ ہے تو اس کا ڈبل ہے, کیونکہ یہ کلمہ شریک ہے, یہ ہمارا, یہ مومن بھائی ہے, یہ مومن بہن ہے. تو زیادہ سے زیادہ اب بتائیے یہاں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں, سچے دل سے آپ قسم کھا کے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے دیکھو, مومن ہونے کی وجہ سے کسی سے آپ کو محبت نہیں ہے. کہ وہ مسلمان ہے اس وجہ سے آپ کو محبت نہیں ہے. اور آج کل تو الٹا ہی چکر چل گیا, آپ کو جو دوسرے لوگ ہیں لوگ انہیں کو ڈنڈو تو انہیں کے پیر چھوئیں گے اور کیا کیا کریں گے ان کے ساتھ, اور ان کی آرتی اتارتے رہیں گے, ان کے گھومتے رہیں گے ان کے چاروں طرف, اور اپنے مومن بھائی کی عزت نہیں کریں گے, الٹا. اور ایسا نہ کرنے سے آپ چاہے ایک شب برات میں دس شب برات عبادت کر لو لیکن فائدہ کچھ نہیں ہوگا. تو ہمیں اور آپ کو ان تمام چیزوں کی طرف دھیان رکھنا پڑے. اولاد کی بھی تربیت, کہ اگر کوئی بازاروں میں گھوم رہے, اس میں پی رہے, شراب پی رہے ہیں, کوئی جوا کھیل رہے ہیں, کوئی غلط بچے حرکت کر رہے ہیں, تو وہ ماں باپ اگر بچوں کی تربیت نہیں کرے گا تو اس کی عبادت قبول نہیں ہونی, کیونکہ آپ کے اوپر ایک بڑی ذمہ داری تھی بچوں کی تربیت کرنے کی, آپ نے وہ تربیت نہیں کری, اور جب مر جاؤ گے تو مغفرت تو تمہاری کیا کرائیں گے, وہ تو اور گناہ لدوائیں گے. تو یہ ہمارے اوپر بہت ضروری ہے کہ ہم جو رشتہ داریاں ہیں ان کو سنبھالیں اور اپنی کمیوں کو دیکھیں, کسی کو دھوکہ نہ دیں. اگر کسی کا مال ہم نے دبا لیا ہے, اگر کسی کا لینے دینا ہے, اس کو پہلی فرصت میں کر دینا چاہیے, پہلی فرصت میں دے دو, چاہے آپ کو کچھ بھی کرنا پڑے, کسی سے معافی مانگنی ہے مانگ لو, ورنہ رمضان کے روزے بھی قبول نہیں ہوں گے, رمضان کی تراوی بھی قبول نہیں ہوگی. کیوں؟ کہ اللہ کے رسول نے سب بتا دیا. اب یہ تو تمہاری غلطی ہے نا, تم نہیں کر رہے. اب کسی کو شوگر کا مرض ہو اور وہ چینی کھائے جائے اور گلاب جامن اور رس گلے کھائے جائے تو مرے گا نا, اور پھر ڈاکٹر سے کہے گا تم نے مجھے دوا نہیں دی, وہ کہے گا اللہ کے بندے میں نے کہا تھا پرہیز کرو, پرہیز تو کرا نہیں. اللہ کے رسول نے ہمیں سب کچھ بتا دیا, ہم اپنے اگر نہیں کریں گے تو ہمارا قصور ہے. تو یہاں تو آپ جمعے کے دن آتے ہی ہیں ماشاءاللہ, جمعے کے دن بیان ہوتا ہے, تھوڑا سا وقت ہوتا ہے, آپ آتے ہیں یہاں پر, اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ 1391 سے ماشاءاللہ یہ خدمت یہاں پر ہم کر رہے ہیں. اب تو 1440 ہے, 1391 سے ہم یہ خدمت کر رہے ہیں, آپ سب لوگوں کی محبت ہے. تو جہاں تک ہو سکے ہمیں اور آپ کو یہ دھیان کرنا چاہیے کہ ہماری عبادت قبول کیوں نہیں ہو رہی, ہماری دعا قبول کیوں نہیں ہو رہی, آج ہماری مومنوں کی مسلمانوں کی عزت کیوں نہیں ہو رہی, اس کی وجہ کیا ہے, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جب آپ
اپنی کمیوں کو دور کر دیں گے، قرآن و حدیث کو ماننے لگیں گے اور اپنے بچوں کی تربیت شروع کر دیں گے۔ ہمارے پاس یہاں بچے پڑھنے آتے ہیں، قرآن شریف پڑھنے، قاری صاحب کا بندوبست ہے، علاقے کے بچے پڑھنے آتے ہیں، تو ہم پڑھانے کے ساتھ ساتھ تربیت کا خیال کرتے ہیں کہ ان بچوں کو اٹھنا بیٹھنا آ جائے، دعا سلام کرنی آ جائے، مسجد میں مسجد کا احترام کرنا آ جائے۔ کیونکہ اگر تربیت نہیں ہے، آپ تعلیم کچھ بھی دلوا دیجیے، تعلیم دینے سے کچھ فائدہ نہیں جب تک تربیت نہ ہو۔ اور وہ چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ چاہے مسجد ہو، چاہے رمضان ہو، چاہے افطار ہو، چاہے کچھ بھی ہو، ہمارے ہی بچے مسلمانوں کے مسجدوں میں دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں، چھتوں پہ دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں، ہر جگہ شادی بیاہ کی تقریبات میں دیکھیے آپ دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں بری طرح۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کوئی بڑا بیٹھا ہے، کوئی چھوٹا بیٹھا ہے، کوئی باپ بیٹھا ہے، کوئی دادا بیٹھا ہے، کوئی بزرگ بیٹھا ہے، بوڑھا ہے، بوڑھی ہے، یہ نہیں دیکھتے وہ، انہیں تو کودنے سے مطلب ہے۔ اور جب تربیت ہم نہیں کریں گے تو آپ کتنی تعلیم دلوا دیجئے۔ حضور نے فرمایا تعلیم اور اچھی تربیت، تو یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ اور یہ شب برات کا موقع ہے، ہمارے دادا حضرت مفتی مظہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا آج عرس بھی ہوتا ہے، چونکہ ان کا انتقال جو ہوا تھا وہ شب برات کے موقع پہ ہوا، ادھر مغرب کی اذانیں ہو رہی تھی، ادھر ان کا انتقال ہوا۔ حضرت مفتی شاہ مظہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ، مفتی اعظم، جنہوں نے یہ رمضان کا، جنہوں نے یہ نماز کے اوقات کا نقشہ بنایا ہے، جو یہاں لگا ہوا ہے، باہر ٹائلوں میں لگا ہوا ہے، وہ ہمارے دادا مفتی اعظم شاہ مظہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ آنے والے دنوں تک، قیامت تک کہہ لیجئے، یہ جب تک بھی اللہ چاہے، نمازوں کے اوقات، سورج کب نکلے گا، کب ڈوبے گا، کب نماز کا وقت شروع ہوگا، کب نماز کا وقت ختم ہوگا، یہ یہاں جو لگا ہوا ہے، باہر جو ٹائلوں پہ لگا ہوا ہے، مسجدوں میں جو لگا ہوا ہے، وہ مفتی اعظم محمد مظہر اللہ شاہ کا لکھا ہوا تھا۔ اور اسی حوض پہ، سامنے کے کھمبے پہ، ایک پیتل کی اتنی بڑی تختی لگی ہوئی ہے، آپ دیکھ لیجئے گا، پیتل کی اتنی بڑی تختی لگی ہوئی ہے، وہ دھوپ گھڑی ہے، دھوپ گھڑی۔ تو جب ہمارے دادا یہاں تشریف لاتے تھے تو اگر دھوپ ہوتی تھی تو سب سے پہلے جا کے دھوپ گھڑی پہ دیکھ کر اپنی گھڑی ملایا کرتے تھے، انہوں نے دھوپ گھڑی بنا رکھی تھی، اور ایسے ایک دھوپ گھڑی گھر میں بنا رکھی تھی، تین منزل پہ رہتے تھے، وہاں دھوپ کی گھڑی بنا رکھی تھی، یہاں تو ابھی موجود ہے۔ وہ بڑے عجیب و غریب شخصیت تھی، اللہ کے ولی، بڑے عالم، اللہ نے ان کو وہ روشنی دی تھی، علم کی روشنی، بہت بڑی شخصیت تھے، ہندوستان کے سبھی لوگ ان کی عزت کرتے تھے۔ اور جب 1947 میں جب بہت پریشانی کا وقت تھا تو پوچھ لیجیے گا لوگوں سے کہ بھائی، لوگ کیمپوں میں جا رہے تھے حفاظت کے لیے، جان مال کی حفاظت کے لیے کیمپوں میں جا رہے تھے، تو مولانا آزاد اور مولانا عز الرحمان اور دیگر لوگ، نہرو جی اور گاندھی جی نے بھیجا کہ بھائی جاؤ مفتی مظہر اللہ سے کہو حالات اچھے نہیں ہیں، یہاں سے چلیں ہمایوں ٹوم کے پاس جو کیمپ لگا ہوا ہے، وہاں چلے چلیں، ذرا حالات سنبھل جائیں گے تو پھر آ جائیں واپس۔ تو جب وہ یہاں آئے مفتی مظہر اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، تو انہوں نے کہا کہ مولانا، زندگی تو یہاں بھی ہے وہاں بھی ہے، اگر موت آئے گی تو آئے گی، اس کو تو ہم اور آپ بچا نہیں سکتے، اگر اللہ تعالی نے مجھ سے قیامت کے دن پوچھ لیا کہ مظہر اللہ، میں نے مسجد کو تمہارے حوالے کیا تھا، تم کس کے حوالے کر کے چلے گئے تھے، تو میں کیا جواب دوں گا، لہذا میرا تو مرنا جینا مسجد کے ساتھ ہے، آپ جائیں اوروں کو لے جائیں، سب چلے جائیں، لیکن میں تو یہیں رہوں گا۔ پھر ہمارے والد مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو یہاں نائب امام تھے، پھر انہوں نے ان سے کہا بیٹا آپ چلے چلو، بچوں کو لے چلو، انہوں نے کہا جب ابا نہیں جا رہے تو میں بھی نہیں جاؤں۔ پھر انہوں نے مؤذنوں سے، دربانوں سے بولا، کچھ نمازی تھے مسلمان، بھائی آپ لوگ چلے چلو، کہ جی جب امام صاحب نہیں جا رہے تو ہم بھی نہیں جائیں۔
تو 1947 کے وقت میں جبکہ بہت برا حال تھا تب بھی یہ مسجد آباد تھی، اسی طرح دروازے کھلے رہتے، کیا پتہ اللہ کو وہی ادائیں پسند آ گئی کہ عین شب برات والے دن حضرت مفتی شاہ مظہر اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال ہوا اور یہیں پر احاطے میں ان کی قبر بنی، حالانکہ یہ احاطہ ہمارا خاندانی نہیں ہے لیکن ان کی قبر یہاں بنی، کیا پتہ اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہو. اس زمانے میں میر مشتاق احمد نور الدین بیرسٹر اور کئی لوگ تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں مفتی مظہر اللہ کی قبر یہاں بنائی جائے، یہ سب اللہ کی طرف سے. تو آج اگر ہم اور آپ اگر اللہ کے دین کو سمجھیں گے تو کل کو غیب سے ہماری بھی مدد ہوگی، اور اگر ہم اپنے آپ کو سنبھالنے میں لگے رہیں گے تو پھر غیب سے مدد تو ہونی درکنار ہے، آپ کتنے ہی کچھ کر لیجئے تو پھر کچھ نہیں ہونے کا. تو ہمارے بزرگوں نے اس مسجد کو آباد رکھا اور آپ کے بزرگوں نے بھی آباد رکھا، خالی میرے بزرگوں نے نہیں، آپ کے بزرگوں نے بھی اس مسجد کو آباد رکھا. اللہ تعالیٰ ان سب کو جنت نصیب فرمائے کہ جنہوں نے بھی اس مسجد کو آباد رکھا، جنہوں نے اس مسجد کو بنایا تقریباً 400 سال سے یہ مسجد شاندار طور سے ہے، اور ہمارے اور آپ کے بزرگوں نے جو یہاں پر مسجد کو آباد رکھا. لیکن اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کو آباد رکھیں، اب ہمارے لیے ضروری ہے. تو بہرحال بات تو بہت ہوتی ہے اور اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے، ہمیں اور آپ کو جائزہ لینا چاہیے، اور حدیثوں میں سب موجود ہے، قرآن میں سب موجود ہے، اللہ کے رسول نے سب بتا رکھا ہے، ہمیں اور آپ کو نیک عمل کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے، تبھی شب برات تبھی رمضان ہمارا. اور رمضان میں یاد رکھیے کہ 4 دن کا 5 دن کا قرآن سننا یہ بہت ثواب کی بات نہیں ہے. جب آپ کو تراویح پورے مہینے پڑھنی ہے تو پھر 3-4 دن کا 5 دن کا قرآن سننے کا کوئی مطلب ہی نہیں. پورے رمضان کی تراویح، پورے رمضان کے، یہ ہمارے اوپر فرض ہیں. تو ہمیں خاص طور سے اور زکوٰۃ کو بھی بہت طریقے سے، جیسے آپ کو معلوم ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین شعبان کے مہینے میں زکوٰۃ دے دیا کرتے تھے، حالانکہ صحابہ کرام تو بہت ہی غریب ہوا کرتے تھے، ان میں سے تو 2-4 ہی ایسے ہوں گے جو زکوٰۃ دینے کے قابل ہوں گے، لیکن وہ شعبان کے مہینے میں دے دیا کرتے تھے. کیوں؟ تاکہ غریب لوگ رمضان کے لیے اپنا بندوبست کر لیں. وہ شعبان کے مہینے میں دے دیا کرتے تھے تاکہ غریب لوگ بندوبست کر لیں. تو ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ جس کے اوپر بھی زکوٰۃ ہو، وہ چاہے آپ کے ملنے والے ہوں، غریب ہوں، چاہے کاریگر ہوں، چاہے نوکر ہوں، چاہے آپ کے پڑوس کے ہوں، چاہے آپ کے دور کے ہوں، جن کو آپ غریب کو جانتے ہیں، ان کو شعبان کے مہینے میں زکوٰۃ خیرات پہنچا دیجئے تاکہ وہ رمضان میں آپ بھی عبادت کر سکیں، وہ بھی کر سکیں، اور رمضان کو دل لگا کے آپ عبادت کریں. تو شعبان کے مہینے میں ذمہ داری کے ساتھ ہم اس کام کو کریں، اور رمضان میں دل لگا کے روزے رکھیں، دل لگا کے تراویح پڑھیں، اور یہ دھیان رکھیں کہ مومن کا رشتہ سب سے بڑا رشتہ ہے، مومن کی عزت کعبۃ اللہ سے بڑی ہے، کعبۃ اللہ سے بھی زیادہ ہے ایک مومن کی عزت. اور اگر کسی کا لینا دینا ہے تو وہ آپ پہلے کر لیجئے، ورنہ نہ نماز قبول ہوگی نہ دعا قبول ہوگی. اور جیسے وہ آپ نے واقعہ سنا کہ اللہ کے سامنے گئے، بہت سارے نیکیوں کا ثواب لے کے گئے، لیکن پبلک کھڑی تھی اور وہ اپنا حق مانگ رہی تھی، اللہ نے سارا ان کو دے دیا، اور جو گناہ تھے وہ ان کے اوپر لاد دیے اور ان کو جہنم میں بھیج دیا. یہ حضور نے جو یہ واقعات بتائے ہیں یہ ہمارے آپ کے سدھار کے لیے. اللہ تعالی ہمارے بزرگوں کو بھی جنت نصیب فرمائے اور آپ کے بزرگوں کو بھی جنت نصیب فرمائے، اور ہم سب مل کر اس مسجد کو آباد رکھیں، اور جو بھی ہماری کوتاہیاں ہیں، جو غلطیاں ہیں، اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو معاف کریں.